کشن باغ میں ایک افسوسناک سڑک حادثہ پیش آیا، جس میں تالاب کٹے کی رہنے والی چھوٹی معصوم 1.5 سالہ لڑکی افشاں صدیقی کشن باغ میں سڑک حادثے میں ہلاک ہو گئی۔ بتایا گیا ہے کہ اولا کیب ڈرائیور کار چلاتے وقت فون پر بات کر رہا تھا اور تیز رفتار سے ڈرائیو کر رہا تھا، جس باعث اس نے معصوم افشاں کو ٹکر دے دی۔ بہادر پورہ پولیس نے کیب ڈرائیور کو حراست میں لے لیا ہے اور تحقیقات شروع کر دی ہے۔ بعد ازاں معصوم افشاں صدیقی کے ماموں نے میڈیا کو مزید تفصیلات سے بھی واقف کروایا۔ ہم لوگ گھر پر بیٹھے تھے، بچی باہر کھیلنے نکلی، انہیں ایک اور ایک بچی تھی، بازو والوں کے گھر میں گئے، گھر کے بازو باہر ٹھہرے کے کھیلے رہے تھے، انہیں کار والا کیا کرا، بھگا لیتے لے کے بچی کے اوپر سائڈ سے چڑھا دیا، رائٹ سائڈ کے ٹائر سے۔ فون پہ بات کر رہا تھا، فون ہاں کشن، ہمارے گھر کے سامنے جو اسد کشن باغ، اسد بابا نگر۔ وہ بچی تالاب کٹے کی ہے، وہ بہن کی نواسی ہے میرے، نانی کا، ہم لوگوں کے پاس آئے تھے ملنے کے لیے، میں بچی کا ماموں ہوں، ہم لوگوں کے پاس مل، اور فون کے اوپر بات کر لیتے ہوئے جا رہا تھا، انہیں اولا والا تھا، نہیں نہیں کوئی جان پہچانت کا کچھ بھی نہیں ہے، کمپلینٹ نہیں کر دیے، جا رہے ہیں بہادر پورہ پی ایس کو جانے کا ہے، اسرا میں لے کے آئے تھے ہم لوگ ہاسپٹل کو، لے کے آئے تھے، بچی کا ختم ہو گیا، ڈیتھ ہو گئی بچی کی، اس کی گاڑی تھی، اس کی گاڑی میں ڈال لے کے چلے گئے اس کو، پکڑ لے کے ہم لوگ، اور گاڑی مانے آپ کے اور ایریا میں گاڑیاں پورے ہٹنا پورے، اور وہ پورے بسی میں جو بھی گلیوں میں ہیں نا، چھوٹے ہاتھیاں پیاگو بھائی کان جو جو بھی ہے وہاں رکھنے کے طرف سے، وہ بچیوں کا ہو جا رہا تھا، اس سے پہلے بھی 2-3 ہو گئے ایکسیڈنٹ وہاں پر، چھوٹے معصوم بچے بستی میں گلی میں نے تو کہاں کھیلیں گے، اور وہاں بولتے سما کوئی آ کر وہ کوئی کمپلین کوئی دے رہا بھی کوئی آ رہا بھی نہیں راؤنڈ اپ پہ، نہ کوئی کسی کو بول رہا، ایکشن کوئی نہیں لے رہا، گھر کے سامنے ہر کوئی آ رہا، آٹو لگا دے رہا، کوئی گاڑی لگا دے رہا، کوئی بائک لگا دے رہا، آنے والوں کو سائڈ نہیں دکھ رہی، کوئی آدمی نہیں دکھ رہا، دکھ رہا نہیں کر رہا نہیں، بائک والے بھی اس سے پہلے ایکسیڈنٹ ہوگا، انہیں تو فون پہ بات کر لیتے ہوئے آگے لگا دیا، ٹکر مار دیا بچی کو۔